अज़ीज़ान गिरामी, आज हमारी कुरान की इंट्रोडक्टरी क्लास है। मैं ज़ाकिरा नुज़हत अब्बास हूँ, जिसका मकसद इस क्लास को शुरू करने का फ़कत ये है कि जो सूरा हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में पढ़ते हैं, नमाज में जिन सूरा को पढ़ते हैं, उनकी क़िराअत और तिलावत दुरुस्त हो जाए। जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हारे दरमियान दो गरां कद्र चीज़ें ऐसी छोड़े जाता हूँ जिनसे अगर मुतमस्सिक रहोगे तो कभी भी गुमराह नहीं होंगे। और ये दो चीज़ें क्या हैं अजीज़ान? एक कुरान करीम है और एक अहले बैत अत्हार अलैहिमुस्सलाम है। जिसने भी इनके दामन को मजबूती से पकड़ लिया वो रसूल अरबी के पास हौज़ कौसर पर पहुंच जाएगा और मौला अली और जनाब सैयदा कौनैन सलामुल्लाह अलैहा के हाथ से हौज़ कौसर को नोश फरमाएगा। तो कुरान करीम में सबसे पहले ज़रूरी है कि हम इतनी तजवीज़ और मखारिज की दुरुस्तगी को सीख लें जिससे हमारी नमाज दुरुस्त हो जाए। तो हमारा मकसद ये है कि नमाज में पढ़े जाने वाले सूरा सबसे पहले हम दुरुस्त कर लें, उनकी तिलावत, उनकी क़िराअत को दुरुस्त कर लें ताकि हमारी नमाज सही हो जाए। और उसके बाद फिर वो सूरा कि जो रोज़मर्रा ज़िंदगी में पढ़े जाते हैं, जैसे सूरह मुल्क है, सूरह यासीन है, सूरह रहमान है, और जो सबसे पहले शुरू करेंगे सूरह अलहम्द से शुरू करेंगे। उसके बाद फिर चारों कुल, फिर सूरह कौसर। तो ये सूरह इन्ना अंजलना, सूरह कद्र। तो कुरान करीम के मानी क्या हैं? क्योंकि हम कुरान पढ़ने जा रहे हैं तो हमें जानना चाहिए कि कुरान करीम के मानी क्या हैं। कुरान लुगत, लुगत किसे कहते हैं? डिक्शनरी को, जिसमें से हम अक्सर चीज़ों के मानी तलाश कर रहे होते हैं, कभी इंग्लिश की डिक्शनरी से, कभी अरेबिक की डिक्शनरी से, कभी उर्दू की डिक्शनरी से। जो अल्फाज हमें समझ में नहीं आते हम लुगत में यानी डिक्शनरी से तलाश करते हैं। तो लुगत में कुरान के क्या मानी लिखे हुए हैं? कुरान के मानी है पढ़ना, और ये क़ुरआ, क़ुरआ यानी पढ़ना। जैसे अल्लाह ने कहा इक़रा, पढ़ो। तो कुरान किससे बना है? कुरान बना है कर और यकर, इसका बाब है ये। अरबिक जो है ये ग्रामर के हिसाब से कर और यकरा इसके लिए मस्दर है और ये इससे बना है कुरान। तो कुरान मजीद में मुख्तलिफ मकामात पर इसी मतलब की सराहत की गई है, बार बार बयान किया गया है। सूरह बनी इसराइल की आयत है, वल कुरआन वल फज्र इन्ना कुरआन अल फज्र काना मशहूरा, यानी फजर की नमाज भी पढ़ो क्योंकि फजर की नमाज भी गवाही देती है, इंसान के अच्छे अमल की गवाही देती है फजर की नमाज। तो पढ़ना यानी क़ुरआ, कुरान बना है कर और यकर के मस्दर से, रूट वर्ड इसका ये है। अब ये कुरान करीम की जो हर घर में मौजूद है, जिससे हम इश्क करते हैं, जिससे हम मोहब्बत करते हैं कुरान से, इस कुरान के नाम क्या क्या हैं? इस कुरान के नाम है अल किताब, इस कुरान का नाम है अल हदीस। कुरान में 4 मकामात पर ये इस्तेमाल हुआ है अल हदीस के नाम से, और अल किताब के नाम से भी 45 मकामात पर अल किताब के नाम से कुरान को निशानदेही की गई, बताया गया। इसी तरह 6 मकामात ऐसे हैं जिसमें कुरान मजीद के लिए अल कौल, अल कौल का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। फिर कुरान में ये ताबीर 3 मकामात पर इस्तेमाल हुई, वो ताबीर है कलामुल्लाह, अल्लाह का कलाम। 5 मकामात ऐसे हैं जिसमें कुरान के लिए तंजील, तंजील का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, और 35 मकामात ऐसे हैं जिसमें अल हक, अल हक का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। 3 मकामात ऐसे हैं जिसमें अल फुरकान, कुरान के लिए अल फुरकान का लफ्ज इस्तेमाल किया गया। लिहाजा ये सवाल मुमकिन है कि हम कुरान ग्रुप पर आपसे पूछें, तो इसको जहन नशीन कर लीजिए। हमने कितने नाम बताए आपको? अल किताब,
الحدیث، القول، کلام اللہ، تنزیل، الحق، الفرقان. یعنی 7 نام ہم نے قرآن کے آپ کو بتائے ہیں جو قرآن کریم میں جن کا تذکرہ قرآن کے معنی میں کیا گیا. اچھا، اب کیونکہ آپ تلاوت کلام پاک کرتے ہیں، تلاوت کلام پاک کے آداب کیا کیا ہیں؟ ہمیں قرآن کریم کے تلاوت کرتے ٹائم کن کن مینرز اور کن کن ایٹیکیٹس کا خیال رکھنا چاہیے. جو ہم قرآن کریم کی تجوید سکھائیں گے وہ اس کتاب سے سکھائیں گے. یہ قرآن فاؤنڈیشن کی کتاب ہے اور اس میں بہت واضح طریقے سے تجوید اور مخارج کے طریقوں کو بیان کیا گیا ہے. تو اس قرآن کریم کو جب تلاوت کرنا چاہتے ہیں تو اس کے آداب کیا کیا ہیں؟ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تلاوت کلام پاک کے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا آداب بیان فرمائے ہیں. آپ کا ارشاد مبارک ہے اپنے گھروں کو تلاوت کلام پاک کے ساتھ منور اور درخشاں کرو، کیونکہ جب کسی گھر میں قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے تو اس کی خیر و برکت زیادہ ہو جاتی ہے، گھر والے مطمئن ہوتے ہیں، محفوظ ہوتے ہیں، اور وہ گھر اہل آسمان کے لیے اس طرح سے چمکتا ہے جیسے کہ ہم زمین سے آسمان پر ستاروں کو دیکھتے ہیں. یعنی اس وقت جب کہ آپ تلاوت کلام پاک کے آداب سمجھنے اور جاننے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ کا گھر آسمان والوں کے لیے، ملائکہ کے لیے، فرشتوں کے لیے کس طرح چمک رہا ہے؟ جیسے رات میں ہمارے لیے ستارے چمکتے ہیں، اس طرح سے آپ کا گھر نور سے درخشاں ہو چکا ہے. اہل زمین میں وہ تمام گھر جہاں جہاں قرآن پڑھا جا رہا ہے، جہاں جہاں قرآن کے لیے کوشش کی جا رہی ہے، ملائکہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کس کے گھر ہیں؟ یہ ان مومنین کے گھر ہیں جو تلاوت کے آداب سیکھنا چاہتے ہیں. تو قرآن مجید نے کیا کہا ہے؟ سب سے پہلے ہم دیکھیں تلاوت کے آداب قرآن کریم میں کیا بتائے گئے ہیں. تو آپ سورہ واقعہ پڑھتے ہیں. سورہ واقعہ کس لیے ہے؟ جو رزق کی زیادتی چاہتا ہے، جو چاہتا ہے اس پر نعمت پروردگار عالم تمام ہو جائیں، وہ سورہ واقعہ پڑھتے ہیں. اور سورہ واقعہ میں کیا کہا گیا؟ سورہ واقعہ میں کہا لا یمسہ الا المطہرون، قرآن مجید کو صرف پاک و طاہر لوگ ہی مس کر سکتے ہیں. کون مس کر سکتا ہے؟ جو باوضو ہو، جس نے غسل کیا ہوا ہو، یعنی پاکیزہ ہو. بغیر وضو کے قرآن کے الفاظ کو آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے. اگر قرآن کریم میں فرعون بھی لکھا ہوا ہے تب بھی آپ بغیر وضو کے اس کو چھو نہیں سکتے. نام کس کا ہے؟ ظالم کا ہے، جابر کا ہے، بدترین خلق انسان کا ہے، لیکن اس کے باوجود کیونکہ قرآن میں لکھا ہوا ہے، آپ اگر چاہیں اس کو مس کرنا، چھونا، تو کیا کریں گے؟ پہلے وضو کریں گے. وضو کے بغیر اس کو آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے. لیکن اب اس کے معنی کیا ہیں؟ آپ سمجھیں گے کہ جب خواتین کے لیے ایسے ایام ہوں کہ جس میں انہیں نجس سمجھا جاتا ہے تو پھر کیا قرآن نہیں پڑھنا چاہیے؟ نہیں، قرآن پڑھنا چاہیے. جتنا قرآن آپ روز پڑھتی ہیں اتنا قرآن پڑھنے کی اجازت ہے. 7 آیات پڑھنے کی تو لکھا ہوا ہے کہ جو خواتین اس وقت میں ہے کہ جب شرعی طور پر وہ نماز نہیں پڑھ سکتی ہیں تو کیا قرآن بھی نہیں پڑھ سکتی؟ نہیں، قرآن پڑھ سکتی ہیں. 7 آیات پڑھ سکتی ہیں. لیکن اگر کسی کی عادت یہ ہے کہ وہ روزانہ 1 سپارہ پڑھتا ہے، 2 سپارے پڑھتا ہے، 3 سپارے پڑھتا ہے، تو پھر وہ اتنا ہی قرآن پڑھ سکتے ہیں. لیکن کس طرح؟ کہ آپ کا ہاتھ الفاظ پر ٹچ نہ ہو، آپ اس کو مس نہیں کریں گے بلکہ جو اس کا حاشیہ ہے اس سے پکڑ کر قرآن کو کھولیں گے اور پھر آپ تلاوت کریں گے. لیکن اب ایک آسانی ہو گئی ہے کہ ہمارے موبائل میں بھی قرآن کریم ہوتا ہے، تو اس میں مس کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے کیونکہ اس کے اوپر اسکرین ہوتی ہے. اسکرین کے اوپر سے ہم ٹچ کرتے ہیں، ہمارا جسم، ہماری اسکن اس پر ٹچ نہیں ہوتی ہے، لہذا ہم اس کے اوپر سے ٹچ کر سکتے ہیں. لیکن قرآن کا اگر کوئی نسخہ ہے کتابی آپ کے پاس، اس پر آپ ٹچ نہیں کر سکتے. لیکن اگر اس پر پلاسٹک چڑھا ہوا ہے، کبھی کبھی پلاسٹک کوٹنگ والے صفحات ہوتے ہیں، پھر آپ اسے ٹچ کر سکتے ہیں.
اچھا پہلا ادب کیا ہوا؟ باوضو چھوئیں گے. دوسرا ادب کیا ہے؟ دوسرا ادب ہے فَإِذَا قِرَأَتَ الْقُرْآنَ فَأَتَعَذَ بِاللَّهِ مِنْ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. یعنی کیا؟ جب تلاوت کلام پاک کریں گے تو شیطان مردود کے شر سے اللہ کی طرف پناہ لیں گے. یعنی پہلے تعوذ پڑھیں گے. تعوذ کے معنی کیا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. جب شیطان بھاگ جائے گا تو پھر قرآن کی تلاوت کا تمام فائدہ ہماری روح کو ہوگا، اس کی تلاوت کا ثواب بھی ملے گا اور اس کے اسرار و رموز بھی ہم پر واضح ہو جائیں گے. جو سیکریٹس ہیں قرآن کریم کے اندر وہ ہم پر واضح ہو جائیں گے. لہذا پہلے شیطان مردود کو دور کرتے ہیں، پہلے تعوذ پڑھتے ہیں. پھر تیسرا ادب کیا ہے؟ تیسرا ادب یہ ہے اقرا بسم ربک. اپنے رب کے نام سے پڑھو، اپنے رب کے نام سے شروع کرو. یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تلاوت کلام پاک سے پہلے بسم اللہ کرنا ضروری ہے. ہر سورہ سے پہلے بسم اللہ کا پڑھنا ضروری ہے. بالخصوص سورہ اخلاص. اگر آپ پوری تسبیح سورہ اخلاص کی پڑھ رہے ہیں ایک تسبیح تو ہر مرتبہ بسم اللہ پڑھنا واجب ہے. سورہ اخلاص کے ساتھ واجب ہے. بغیر بسم اللہ کے سورہ اخلاص کو شروع نہیں کر سکتے. بات سمجھ میں آئی بچوں آپ کے؟ بغیر سورہ اخلاص کو بغیر بسم اللہ کے شروع نہیں کر سکتے. اگر 100 مرتبہ آپ کو سورہ اخلاص پڑھنی ہے تو 100 مرتبہ آپ کو بسم اللہ پڑھنی ہوگی. لیکن قرآن کریم میں 114 سورے ہیں. 114 سوروں میں ایک سورہ ایسا ہے جس میں بسم اللہ نہیں ہے. اور یہ سوال ہم آپ سے گروپ پر بھی پوچھیں گے. وہ کون سا سورہ ہے جس میں بسم اللہ نہیں ہے؟ وہ سورہ ہے سورہ توبہ. سورہ توبہ بغیر بسم اللہ کے شروع ہوا ہے. لیکن پورے قرآن میں کتنی مرتبہ بسم اللہ آئی ہے؟ 114 مرتبہ. 114 سورہ ہیں اور 114 مرتبہ قرآن کریم میں بسم اللہ نازل ہوئی ہے ہر سورہ کے ساتھ. لیکن سورہ توبہ کے ساتھ بسم اللہ نازل نہیں ہوئی. اس کو بغیر بسم اللہ کے پڑھنا ہے. تو پھر 114 سورے ہیں اور 114 مرتبہ بسم اللہ. ایک سورہ میں دو مرتبہ بسم اللہ نازل ہوئی ہے. وہ کون سا سورہ ہے؟ یاد رکھنا ہے، آپ نوٹ کر لیں اپنے پاس کون سا سورہ ہے جس میں 2 مرتبہ بسم اللہ آئی ہے. سورہ نمل. سورہ نمل یہ سوال آپ سے پوچھا جائے گا. سورہ نمل میں 2 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آئی ہے. تو اس وجہ سے 114 مرتبہ قرآن کریم میں بسم اللہ نازل کی گئی. اچھا پھر اب چوتھا ادب کیا ہے جو آپ قرآن کریم کو پڑھیں گے؟ وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. قرآن کریم کی تلاوت جب کریں ترتیل کے ساتھ کریں. یعنی آہستہ آہستہ ٹھہر ٹھہر کر خوبصورت انداز سے خوبصورت آواز سے اس کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھیں. اور جو مخارج جو پروناؤنسیشن جس طرح سے بتائے گئے ہیں اس طرح سے اس کی تلاوت کریں. جیسے کچھ حروف حلقی ہیں جنہیں حلق سے ادا کرنا ہے. حروف حلقی کون سے ہیں؟ سب سے مشکل جو پیش آتی ہے زیادہ تر لوگوں کو وہ ہا. ہاں اس کو حلق سے آواز حلق سے سانس نکالتے ہوئے ادا کیا جاتا ہے. ہاں یہ حروف حلقی ہے. اسی طرح آئین. آئین یہ حلق سے ادا کیا جاتا ہے. تو جو مخارج بتائے گئے ہیں جو پروناؤنسیشنز بتائے گئے ہیں اسی طرح سے ادا کیا جائے. پانچواں قاعدہ کیا ہے؟ ایٹیکیٹس اور مینرز میں جو رولز ہیں آداب ہیں اس میں پانچواں قاعدہ ہے افلا یتدبرون القرآن. آیات قرآن میں فکر و تدبر نہیں کرتے. اللہ نے کہا کہ قرآن پڑھتے تو ہیں، ہم کیا فکر کرتے ہیں جلدی جلدی قرآن پڑھ کے ختم کر لیں. اب ہم نے ایک قرآن ختم کر لیا، اب ہم نے 2 قرآن ختم کر لیے. ماہ رمضان المبارک میں ہم نے 2 قرآن ختم کیا، ہم خوش ہوتے ہیں، ہے نا؟ ایسا ہی ہے. لیکن اللہ کے نزدیک اس بات کی اہمیت نہیں ہے، بلکہ قرآن کو غور و فکر کے ساتھ پڑھا جائے.
अफला यतदब्बरून अलकुरान, तदब्बुर नहीं करते कुरान में, गौर व फिक्र नहीं करते, सोचते नहीं है। तो सोचना जरूरी है, अल्लाह क्या पैगाम पहुंचा रहा है, परवरदिगार क्या कह रहा है। तो कुरान मजीद की तिलावत के दौरान हर आयत पर, हर लफ्ज पर गौर व फिक्र करना है, क्या पैगाम है इसके अंदर। फिर छठा अदब जो है वो है, जब कुरान पढ़ा जाए तो उसे गौर से सुनो। जब कभी है हमारे बहुत शोर आ रहा है। हुमा परवीन, आपका माइक अनम्यूट है बेटा, आपका शोर आ रहा है। अच्छा, तो कुरान करीम में जब कुरान पढ़ा जाए, आप कभी कभी ऐसा होता है कि सीडी पर या कैसेट पर या अपने मोबाइल में वो लगा लेती हैं, तिलावत कलाम पाक लगा लेती हैं। तो उसको किचन में रखकर हम कभी ऐसा करते हैं कि तिलावत सुन रहे होते हैं, अपना काम कर रहे होते हैं, कोई हर्ज नहीं है। अगर आप इतनी कुरान की शदाई हैं कि तिलावत कलाम पाक लगाकर काम कर रही हैं अपना, लेकिन गौर से सुन रही हैं, तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं कि तिलावत कलाम पाक सुन लगाकर आप आपस में बातें कर रही हैं, या उधर टीवी भी चल रहा है और इधर तिलावत कलाम पाक भी चल रहा है, ये बेअदबी है। जब कुरान पढ़ा जाए तो इंसान उसे गौर व फिक्र के साथ सुने। अब मासूमीन अलैहिस्सलाम की नज़र में तिलावत कलाम पाक के क्या क्या तरीक़ेकार हैं, इसमें एक दो मासूम अलैहिस्सलाम के अक़वाल हम आपकी समात की नज़र करेंगे। कुरान की नज़र में जो आदाब कुरान थे वो हमने बयान कर दिए आयात के ज़रिए, किन किन आयात में अल्लाह ने क्या चाहा है हम किस तरह तिलावत कलाम पाक करें, यानी बावजू करें, क़िबला रुख बैठ कर करें, पूरे गौर व फिक्र के साथ करें, आहिस्ता आहिस्ता करें, खूबसूरत आवाज में, सौतो लहन कहते हैं, जैसे जो लोग नाउज़ो बिल्ला खाकम बदहन गाने गाते हैं, वो उसके लिए कितनी रियाजत करते हैं, कितनी मशक करते हैं दुनिया के लिए। लेकिन आप कुरान के लिए मशक कीजिए, इसके भी रूल्स हैं, इसके भी एटिकेट्स हैं। सौतो लहन में सिखाया जाता है कहाँ पर अप है, कहाँ पर डाउन है, कहाँ पर आवाज को ऊंचा उठाना है, कहाँ पर अपने लहजे को आहिस्ता करना है। तो आपकी आखिरत की तैयारी अगर आप कुरान करीम को अच्छी तरह से पढ़ने की कोशिश करेंगे। अम्मा सुमीन अलैहिस्सलाम ने क्या इरशाद फरमाया इसके मुतालिक, जब कुरान पढ़ें तो पहले अपने दांतों को मिसवाक करें। मिसवाक यानी ब्रश, साफ करें अपने मुंह को, मुंह से बदबू ना आती हो, क्योंकि ये कुरान अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारे दहन कुरान मजीद की राहें हैं। जैसे एक रास्ता होता है, मैं अगर आपके शहर, आपके घर आना चाहूँ तो एक रास्ते को इस्तेमाल करूंगी। जब हम अल्लाह तलक जाना चाहते हैं तो हम परवरदिगार तलक जाने के लिए किस चीज को इस्तेमाल करते हैं? पंजतन पाक के वसीले को इस्तेमाल करते हैं, चहारदा मासूमीन अलैहिस्सलाम के वसीले को इस्तेमाल करते हैं, कुरान के वसीले को इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा हमारा जो दहन है, हमारी जो जबान है, बोलने की सलाहियत है, वो राह है, वो रास्ता है अल्लाह तक पहुंचने का, मारिफत हासिल करने का। तो मुंह पाकीज़ा होना चाहिए, ब्रश करने के बाद, मिसवाक करने के बाद खुशबूदार मुंह के साथ तिलावत कलाम पाक करनी चाहिए। अच्छा, मासूमीन अलैहिस्सलाम ने कुछ औकात भी बताए हैं। वैसे तो कुरान जिस वक्त चाहे तिलावत किया जा सकता है, जिस वक्त चाहे आप तिलावत करें, लेकिन मासूमीन अलैहिस्सलाम ने कुछ औकात बताए हैं कि जिसमें ज्यादा से ज्यादा तिलावत का फायदा और सवाब इंसान को मिलता है। वो कौन से औकात हैं? मासूमीन अलैहिस्सलाम के अक़वाल की रोशनी में सुबह, नमाज के बाद सुबह, या जो नमाज शब पढ़ते हैं उसके बाद, और फिर सोने से पहले, और निस्फ शब के वक्त, और वक्त सहर तिलावत कलाम पाक की ज्यादा ताकीद की गई है। यानी ये चार औकात मासूमीन अलैहिस्सलाम की रिवायात में बताए गए हैं। कौन से औकात हैं? सोने से पहले, निस्फ शब यानी आधी रात, वक्त सहर जब आप माह रमजान में सहरी के लिए उठते हैं वो वाला वक्त, और कौन सा वक्त है? वक्त सहर, सोने से पहले, निस्फ शब। इन वक्तों में ज्यादा तिलावत की ताकीद की गई है।
اور سب سے بڑھ کر جو قرآن کی تلاوت کی بہار کا موقع ہے، موسم ہے، وہ ماہ رمضان المبارک ہے، جس میں بہت زیادہ قرآن پڑھا جاتا ہے۔ اور میرے چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ السلام کا قول ہے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ امام نے ارشاد فرمایا کہ قرآن کی بہار کا مہینہ ماہ رمضان ہے۔ پھر معصومین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ خوبصورت آواز سے تلاوت کلام پاک کریں۔ جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، ہر چیز کی زینت ہوتی ہے، خوبصورتی ہوتی ہے۔ جیسے آپ ہمیں نظر آ رہی ہیں، پیاری بیٹی زہرا ہمیں نظر آ رہی ہیں، پورے حجاب کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں۔ ایک بچی کا، ایک خاتون کا کی زینت کیا ہے؟ اس کی زینت اس کا حجاب ہے۔ حجاب میں وہ معصومین علیہ السلام کو، اللہ کو بہت خوبصورت لگتی ہے، ورنہ اللہ اور بندے کے درمیان کہاں پردہ ہے؟ کوئی پردہ نہیں ہے، کوئی حجاب نہیں ہے۔ لیکن اللہ پسند کرتا ہے جب ایک مومنہ نماز پڑھے تو نماز کے دوران اپنے آپ کو کور کرے۔ کتنا کور کرے؟ جتنا چہرہ وضو میں دھلتا ہے اتنا چہرہ کھلا رہے، اور جتنے ہاتھ ہمارے ہاتھ کی لکیر، جو کلائی کی لکیر ہوتی ہے، اس تلک کور کرنے ہوتے ہیں اتنا، اور پورا جسم ڈھکا رہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے آج کل جیسے ٹراؤزر چل رہے ہیں، پاجامے چل رہے ہیں، اس میں یا جینس ہوتی ہے، ٹائٹس ہوتی ہے، اس میں بچیوں کے گٹوں کی ہڈی کھلی نظر آتی ہے۔ اب اگر نماز پڑھنا چاہیں، آپ کی ہاتھ کی جو ہڈی ہے کلائی کی، اگر وہ کھلی ہوئی ہے، آستینیں آپ کی اونچی ہیں، آپ نے ٹائٹس پہنی ہوئی ہے، آپ کے گٹے کھلے ہوئے، آپ کی نماز باطل ہو جائے گی اگر آپ کا حجاب درست نہیں ہے۔ تو اللہ پسند کرتا ہے کہ مومنہ جب نماز پڑھے اپنے واجب حجاب کا خیال کرے، پورا جسم کور ہو۔ کتنا کھلا ہو؟ صرف چہرہ، صرف ہاتھ جو کلائی کی لکیر ہے وہاں تک کور ہو، اور پیر جہاں تلک گٹے کی ہڈی ہے اس سے نیچے تک کور ہو۔ اگر نامحرم کے سامنے ہو تو پھر موزے بھی پہننا واجب ہے، ورنہ اگر نامحرم کے سامنے نہیں ہے تو موزے پھر واجب نہیں ہے۔ تو یہ قرآن کریم کی تلاوت کے آداب ہیں۔ قرآن مجید سے قرآن کی تلاوت کرنا امام صادق علیہ السلام سے منقول ہے، جو قرآن کو دیکھ کر تلاوت کرتا ہے اس کی آنکھوں کے نور میں اضافہ ہوتا ہے۔ جب ہم قرآن کی عبارت کو دیکھ کر پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہماری آنکھوں کی روشنی بڑھ جاتی ہے، آنکھیں کمزور نہیں ہوتی، اور پروردگار عالم اس کے ماں باپ کے گناہوں کو کم کر دیتا ہے۔ جو ماں باپ یعنی اس کے تو گناہ ختم ہوتے ہی ہیں، لیکن جو ماں باپ کے گناہ ہیں وہ بھی کم ہو جاتے ہیں، اگرچہ والدین کافر بھی ہوں۔ اللہ اکبر، یعنی ماں باپ اگر کافر بھی ہیں تب بھی ان کے گناہ پروردگار کم کر دیتا ہے۔ تو یہ ہمارا آج کا لیکچر ہے بچوں۔ اس کے بعد اس موضوع سے، اس درس سے جو سوالات آپ کو سمجھ نہیں آئے ہیں اس کے متعلق آپ ہم سے سوال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر کوئی بات ایسی ہے جو سمجھ میں نہیں آئی یا آپ پوچھنا چاہتے ہیں اس درس کے متعلق تو ہم آپ کو بتائیں گے، آپ سوال کر سکتے ہیں۔ اور اگر یہاں کا ٹائم ختم ہو جائے تو آپ گروپ پر سوال کر سکتے ہیں۔ پروردگار ہماری اس قلیل عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہم سب کی توفیقات میں اضافہ کرے، زمانے کے امام کے ظہور میں تاجیل فرمائے۔ ٹائم ختم ہو گیا ہے بیٹا، آپ اس پر سوالات کر سکتے ہیں، واٹس ایپ پر، گروپ پر آپ سوالات کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ہیں ٹائم باقی ہے ابھی؟ اچھا ٹھیک ہے، پھر بیٹا آپ سوالات کر سکتے ہیں، کر سکتے ہیں سوالات۔ کسی کا کوئی سوال ہے؟ ہاں لگا، اب لگا، اب لگا۔ آپ لوگ اپنے مائک انمیوٹ کر کے آپ ہمیں اپنا سوال کر سکتے ہیں۔ زہرا آپ کو سمجھ میں آیا بیٹا؟ آپ کو سمجھ میں آیا؟ زہرا آپ بتائیں۔ جی آ گیا مجھے سمجھ۔
आया आपको समझ? अच्छा, हुमा परवीन आपके पास आवाज आई हमारी? नसीम जैदी आपके पास आवाज आ रही थी? जी जी आपकी आ रही है। आ रही है आवाज? और जी, आ सारी रही है। जी हाँ, और सारी बात समझ में भी आ गई है। माशाल्लाह माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। आफरीन बेटा। मैं मुंतजिर हूँ, कोई सवाल अगर करना चाहें। ये अनम्यूट कैसे होगा इसमें? अनम्यूट कैसे होगा? ये म्यूट है ना सबका, मैं खोलना चाह रही हूँ, कैसे करें? नहीं हो रहा। अच्छा ठीक है बेटा, कोई सवाल अगर नहीं है आपका तो हेलो आप। फार, मेरी आवाज आ रही है? जी आपकी आवाज आ रही फाहर, है। मेरी आवाज आ रही है जी, आपको? जी आपकी आवाज आ रही है। जी आ रही है। आ रही है। जी हुमा परवीन। जी ख्वार, मैं ये कह रही हूँ कि मैं आपका लेक्चर तवज्जो से सुन रही थी, तो उसमें मैं नोट डाउन नहीं कर सकी, तो ये आपके इसकी लेक्चर की रिकॉर्डिंग मिल जाएगी व्हाट्सएप पे, ताकि मैं उसमें से जो जी कोशिश की है रिकॉर्ड करने की, देखिए अगर सेंड करने में कामयाबी हो गई तो मैं इसको भेज, इंशाल्लाह रिकॉर्ड तो हो गया इंशाल्लाह जी। ठीक है, ताकि फिर मैं उसको याद कर लूंगी ना, उसमें से देख के, बाकी समझ में तो आ गया। हाँ, मैंने बिल्कुल समझ में। 3 सवालात ऐसे मैंने उसमें बयान किए हैं जो मैं व्हाट्सएप पर आपसे पूछूंगी। अब देखिए ये हमने ठीक, किताब का पेज शेयर किया है, जी आपको नजर आ रहा है ये किताब का पेज? जी हाँ, सफा नंबर 1 लिखा हुआ है। यहाँ तजवीदुल कुरान लिखा हुआ है ना इसके ऊपर, ये सफा नंबर। नहीं, अच्छा ठीक है। हाँ ये जी बिल्कुल नजर आ रहा है आपको? तो ठीक है। इसमें मखारिज जो है ना, 4 तरह के जी मखारिज। सही। ये किताब मैं चाहती हूँ कि मैं आप लोगों को भेज दूँ। ये जी हाँ बिल्कुल। नूर कुरान की, कुरान फाउंडेशन की किताब है और ये तजवीद के लिहाज से बहुत अच्छी किताब है। तो इसमें आप देखिए कि 4 तरह के जो अलायम बयान किए गए हैं, इनको जी गौर से आप लोग पढ़ लीजिएगा। पहला जो कहलाता है ये हरूफ तहज्जी। हरूफ तहज्जी से मुराद क्या है? अल्फाबेट। अरेबिक के कितने अल्फाबेट्स हैं? बाज लोग कहते हैं जी 28 हैं, बाज उलमा कहते हैं 29 हैं, 28 या 29। तो ये इख्तिलाफ क्यों है? बाज लोग कहते हैं कि अलिफ जो है वो हमजा है, अलिफ को हमजा पढ़ते हैं, और बाज लोग अलिफ को और हमजा को अलग अलग पढ़ते हैं। इसलिए कुछ लोग कहते हैं 28 हैं, कुछ लोग कहते हैं 29 हैं। तो ये हरूफ तहज्जी हैं, अल्फाबेट्स हैं। कितने हैं हरूफ तहज्जी? 28 या 29। अच्छा, दूसरी जो चीज है आवाजें और हरकत। हाँ, 4 चीजें आपको गौर करनी है। पहली चीज आपको हुरूफ तहज्जी अल्फाबेट, दूसरी चीज है आवाजें और हरकत। जब आप अरबी पढ़ते हैं तो कुछ आवाजें आपको हलक से निकालनी होती हैं, कुछ आवाजें आपको नोके जबान से निकालनी होती हैं। हाँ, कुछ दरमियान जी हलक से निकालनी होती हैं। जैसे हा हुरूफ हल्की है, आइन हुरूफ हल्की है। इसी तरह कुछ नोके जबानी से अदा किए जाते हैं। जैसे कौन सा लफ्ज है? सा, जबान को बाहर निकाल कर अदा करेंगे सा। इसी तरह जिसको हम जाल कहते हैं उसकी आवाज क्या निकलेगी? र। नोके जबानी से अदा होने वाले ये अल्फाज हैं। अच्छा, कोई आवाज निकलती है सीटी की तरह, जैसे सीन। हाँ, सा और सीन, इन आवाजों में आपको फर्क पता चल रहा है ना? सीन की आवाज क्या है? सीटी की तरह निकलती है, सीन और स, दोनों आवाजों में फर्क है। इसी तरह तीसरी चीज क्या है? अलायम। अलायम से मुराद क्या है? किसी पर जेर लगा होता है, किसी पर जबर लगा होता है, किसी पर पेश लगा होता है, कोई लफ्ज साकिन होता है, किसी लफ्ज पर तशदीद लगी होती है, ये क्या है? इसको कहते हैं अलायम। चौथी चीज क्या है? अहकामो कवानीन। कुछ कवानीन होते हैं, ग्रामर के उसूल होते हैं, इसी तरह तजवीद के
اور جو پروناؤنسیشنس ہیں اس کے کچھ احکام ہیں، قوانین ہیں، اس کے تحت ہم قرآن کو پڑھتے ہیں. تو پھر ان تمام چیزوں کو، ان 4 چیزوں کو آپ کو سیکھنا ہے. بعض کو تو آتی ہیں، بعض کے مخارج بہت زیادہ اچھے ہیں، ہم نے دیکھا ہے ذاکری گروپ میں ماشاءاللہ. لیکن اس پہ جتنی زیادہ پریکٹس کرتے ہیں ہماری زبان سے ادا ہونے والے الفاظ اتنے ہی زیادہ مؤثر ہو جاتے ہیں، اچھے ہو جاتے ہیں. اس کا روحانی طور پر بھی فائدہ ہوتا ہے انسان کو، اور سننے والوں کو بھی اچھا لگتا ہے. جو بھی زبان پڑھے اس کا ایسنس آنا چاہیے. ٹھیک ہے بچوں، اب انشاءاللہ واٹس ایپ گروپ میں آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. یہ آج کا سبق تھا. کوشش کریں گے کہ اس کی ریکارڈنگ آپ کو ارسال کر سکیں. آپ لوگوں سے التماس دعا ہے پروردگار ہماری اس قلیل عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، کرونا کی وبا کو دنیا سے نابود فرمائے، اس کا ثواب ہماری آمین قوم میں آمین استعمال کیا. پروردگار ہمارے آمین موجود درجات بلند فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے، آمین. اور زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرمائے. خدا حافظ. الہی آمین الہی آمین. الہی